نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضل الله بعضهم على بعض منهم من قلب الله ونفع بعضهم درجات صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے پڑھی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك یا حبیب اللہ قال ربی اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی گنج بخش فیض آنا مظہر نور خدا نا کسارا پیر کامل کاملا را رہنما امداد کن امداد کن عذرن جو غم ازاد کن در دین دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستغیر یا غوث اعظم ارمدد رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے دم جب تک دم ہے اے رضا ذکر ہم ان کا سناتے جائیں گے غریب ماندا سہارا یا رسول اللہ غریب ماندا یتیم ماندا سہارا رسول اللہ سارے محبت اسا غریباں دا یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ اسا غریباں دا یتیماں دا سہارا یا اسا غریباں دا یتیماں دا رسول اللہ اسا غریباں دا یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ اسا غریباں دا یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ ایسا یا رسول اللہ گناہ دے سمندر وچ میری کشتی نہ ڈوب جاوے گناہ دے سمندر وچ میری کشتی نہ ڈوب جاوے سارے محبت کہہ دو ملے حسنین دا صدقہ کنارہ یا رسول اللہ ملے حسنین دا صدقہ کنارہ یا رسول اللہ ملے حسنین دا صدقہ کنارہ یا رسول اللہ اسا غریباں دا یتیماں دا سہارا یا رسول اللہ اے سانو جان تو ود پیارا اے پیارا یا میرے نہاج کی وجب الاحترام دوستو بزرگو اج دی عظیم و شان
محفلِ میلادِ مصطفیٰ جشنِ عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بانی محفل محترم جناب محمد ابراہیم صاحب انہوں نے صاحبزادے محمد عادل صاحب جنہوں نے اس محفل پاک کو سجایا اور بزم غلامان رسالت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے زیر ہے تمام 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 اللہ پاک دا فضل اس دی رحمت کہ ہم سب نو شرکت دی سعادت حاصل ہو رہی ہے میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے غلاموں مصطفیٰ دے دیوانیوں اس محفل پاک دے اندر خصوصی شرکت محترم جناب محمد اکرم قادری صاحب محمد طاہر حسین قادری صاحب حافظ محمد حسین صاحب اور دیگر عاشقان رسول غلام علی مصطفیٰ محترم محمد اسلم تبسم قادری صاحب تشریف لائے اللہ قریب اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان تمام حضور علیہ السلام کے غلاموں کی حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے میرے بھائی رضا محبت عقیدت نال اس محفل پاک کے اندر آئے اللہ تعالیٰ ان کی محبت قبول فرمائے نوجوان عراقین بزم غلامان رسالت شمع رسالت پروانے اللہ قریب سب کے سی سینوں میں عشقِ مصطفیٰ عطا فرمائے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے غلام رب کائنات نے قرآن پڑھے خالقِ کائنات نے فرمایا تین کر رسول فرد اللہ وعدہ علا بعد منہم من قلم اللہ ورفع بعدہ درجہ فرمایا کہ سونے کے رسول کی جماعت آئی ہے اللہ نے بازیا نو بازیا تے شان عطا فرمائی بازیا نو بازیا تے مقام لیا ہے ایک لاکھ چوبی ہزار کم و پیش نبی آئے اللہ نے رسول کی جماعت بڑی بڑی شان والے نے بڑے بڑے مرتبے والے نے تل کر رسول پھر رسولوں نے جماعت دے بازیا دے اللہ نے بازیا نو شان عطا فرمائی کوئی کلیم اللہ بنیا کوئی روح اللہ بنیا کوئی آدم صفی اللہ بنیا کوئی زبی اللہ بنیا کوئی خلیل اللہ بنیا سارے رسولوں وچوں نبیوں وچوں اللہ نے میرے محبوب نو اونچی شان عطا فرمائی رب دا قرآن میرے مصطفیٰ دے غلاموں فرمایا منہم من کلم اللہ انہاں وچ او وی نے جنہاں نال اللہ کلام کردا رہیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرمایا ورفع بعدہم درجات انہاں وچ او وی جنوں اللہ نے سب نالوں زیادہ درجے عطا فرمائے رسولاں دی جماعت وچ میرا محبوب آیا ہر ایک دا عقیدہ ہے کہ محبوب سارے اللہ نے جنہیں نبی رسول آئے سارے نالوں زیادہ شان والا آمنہ دا نال ہے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے محبوب دے غلاموں میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے تے غلام میرے آقا دا ذکر کر رہے ہیں صحابہ بیٹھ کے نا مشکا شریف کے اندر حدیث پاک ہے حضور دے غلام کہہ رہے ہیں کہ حضرت آدم صفی اللہ نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے حضرت عیسیٰ روح اللہ نے تے میرے قریب آقا دی آمد ہوئی صحابہ جدو ذکر کر رہے ہیں ابراہیم خلیل اللہ نے اسماعیل ذبیح اللہ نے تے میرے
میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا انا حبیب اللہ غلامو تسی نبیوں دا ذکر کر رہے ہو میں او جڑا اللہ دا حبیب بن کے آیا ہوں انا حبیب اللہ حبیب اللہ دا دوست اللہ دا محبوب تو فرمایا پتہ لگیا نبیوں دا ذکر کرنا صحابہ دی سنت ہے صحابہ ذکر کر رہے نے میرے نبی کی آمد ہوئی ہے حضور نے اپنا ذکر فرمایا کہ غلامو سن لو میں اللہ دا حبیب حبیب اوئے جڑا چلے تے رب قران بھیجے اچھا بولو سبحان اللہ بلند آواز نے کہو سبحان اللہ آؤ میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے غلام رب کنا دا قران آیا اللہ رب العالمین نے قران پاک دے اندر فرمایا تین کر رسول قد اللہ بعدهم على بعد منهم من كلم الله ورفع بعدهم درجات فرمایا اللہ نے کسی نبی نو مسلمانوں مغرب دا نبی بنا کے بھیجیا خال کے کنار نے کسی نبی نو مسلمانوں کسی علاقے دا نبی بنا کے بھیجیا میرے کریم آقا دے غلاموں کوئی کسی شہر دا نبی بن گیا ہے جدوں میرے کریم آقا دی واری آئی جدوں کملی والے آقا دی واری آئی حضرات توجہ کریا جے رب کائنات دا قران آیا اللہ فرماندا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمين قال کے کنات نے فرمایا کملی والے ساری کائنات دی نبی بنا کے بھیجی ہے قیامت تک واسطے تسی رحمت بن کے گئے ہو رب کائنات دا قران اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا حال کے کائنات دا قران ہے کملی والے اللہ رب العالمین دا قرآن آیا خال کے کائنات فرمایا سونے رسول اللہ علیکم جمیعا دنیا لی تسی نبی بن کے گئے ہو میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام میرا نبی آیا پوری کائنات دی نبی بن کے آیا پہلے بھی نبی آوندے رہے پہلے بھی رسول آوندے رہے کوئی مشرق دا بن کے آیا کوئی مغرب دا بن کے آیا کوئی شمال دا بن کے آیا کوئی جنوب دا نبی بن کے آیا مسلمان بھائیو کوئی مصر دا نبی بن کے آیا کوئی شام دا نبی بن کے آیا کوئی مسلمان دے علاقے دا نبی بن کے آیا کوئی شہر دے قبیلے دا نبی بن کے آیا جنوں میرے آقا آئے نے جنوں جناب سیدنا آمنا دے لال آئے نے خال کے کنات فرمایا ایوہ نبی انا ارسلنا شاہدا ومبشرا ونذیرا
ہم نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا شاہد اور فرمایا نذیر ارسلنا قربان جائیے محبوبہ آپ وہ اللہ کے رسول نبی ہیں ساری کائنات بھی میرا محبوب نبی بن گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت ختم ہو گئی میرے کریم آقا آخری نبی بن کے آئے رب کا نام قرآن آیا اللہ فرماتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وقال اللہ بکل شیء علیما اللہ اکبر یا رسول اللہ میرے کریم آقا تے نبوت دا دروازہ بند ہو گیا میرے کریم والے آخری نبی بن گیا ہے حضرات توجہ کریا جے رب دا قرآن آیا میرے نبی بڑی شان والے نے بڑی عظمت والے نے رب کائنات نے میرے محبوب تے نبوت دا دروازہ بند کیتا ہے میرے آقا فرماندے نے انا قائد المرسلین غلام صلی اللہ علیہ سارے نبیاں دا لیڈر بن گیا میرا نبی مشرق والوں کا نبی بن کے آیا میرا نبی مغرب والوں کا نبی بن کے آیا میرا نبی شمال والوں کا نبی بن کے آیا میرا نبی جنوب والوں کا نبی بن کے آیا میرا نبی حور غلمان کا نبی بن کے آیا میرا نبی ایران کے شام والوں کا نبی بن کے آیا میرا نبی نبیوں کا امام بن کے آیا میرا نبی آیا میرا یا ساری کائنات کا نبی بن کے آیا جبریل کہتا ہے میرا نبی ہے اسرافیل کہتا ہے میرا نبی ہے مشرق والے کہتے ہیں ساڈا نبی آیا مغرب والے کہتے ہیں ساڈا نبی آیا کائنات کا ذرہ ذرہ کہتا ہے میرا نبی آیا جمادات بولے ساڈا نبی آیا آسمان والے کہتے ہیں ساڈا نبی آیا زمین والے کہتے ہیں ساڈا نبی آیا سنیو بلاد سجان والے اعلان پہ کرتے نظر آن والا ساڈا نبی آیا ہے حضرات پہلے نبی بھی آؤں رہے رب معجزے عطا کرتا رہا جدو کملی والا آیا ہے رب دا یار آیا ہے سونا مصطفیٰ آیا ہے مسلمان حضرت آدم آئے حضرت خلیل اللہ آیا ہے حضرت ذبیح اللہ آئے نبی آؤں رہے معجزے لے کے آؤں رہے کسی سے ایک معجزہ ملیا ہے کسی نے دو معجزے ملے نے گنتی دے معجزے لے کے آئے نے حضرت آدم آئے نے جناب معجزہ لے کے آئے نے کلیم اللہ آئے نے معجزہ لے کے آئے نے عیسیٰ اللہ آئے نے معجزہ لے کے آئے نے مسلمان بھائیو نبی آؤں رہے معجزے لے کے آؤں رہے جدو واری آئی آمنا میں لال دی جدو میرے مصطفیٰ دی واری آئے ارے دیئے معجزے انبیاء کو میرے مصطفیٰ معجزہ بن کے آئے حضور معجزہ بن کے آئے میرے کریم آقا دا چلنا معجزہ میرے نبی دا بیٹھنا معجزہ میرے نبی دا کھانا معجزہ میرے نبی دا پینا معجزہ میرے نبی دا سونا معجزہ میرے نبی دا بولنا معجزہ میرے نبی دا قد مبارک معجزہ میرے نبی دی لعاب دہن معجزہ میرے نبی دا لباس معجزہ ہے یار دیا زلفاں معجزہ نے ولیل زلفاں معجزہ نے ودہا چہرہ معجزہ ہے مازال دیا
ਅੱਖਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਮੌਜਦਾ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਯਦੁੱਲਾ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਮੌਜਦਾ ਨੇ ਹਰ ਰੱਬੇ ਪਿਆਰਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚੱਲਣਾ ਮੌਜਦਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਬੈਠਣਾ ਮੌਜਦਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਜਾਣਾ ਮੌਜਦਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਆਣਾ ਮੌਜਦਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਅਰੇ ਕੀਏ ਮੌਜਦੇ ਅੰਬੀਆ ਕੋ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮੌਜਦਾ ਬਣ ਗਿਆ پہلے معجزے ختم ہو گئے لیکن میرے نبی دا معجزہ حضور جی نہ راہاں تو گزر کے گئے معجزے بن گئے میرے نبی دا معجزہ پیا بن رہا حضور جدھر جدھر چل دے گئے معجزے بن دے گئے میرے آقا بول دے گئے معجزے بن دے گئے میرا کملی والا آقا جی آرام کر دے تے معجزہ بن دے حضور چل دے نے معجزہ بن دے میرے آقا کھانے نے معجزہ بن دے میرے آقا دی باش پہن دے معجزہ بن دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حسن ہر ہر ادا میرے آقا دی موجودی ہے بلکہ میرے مصطفیٰ سر تو لے کے پاؤں تک موجودہ ہی موجودہ حضور اشارہ کرن تے چن دو ٹکڑے حضور درختاں نو بلاون تے درخت چل کے حضور پتھراں نو اشارہ کرن تے پتھر وی کلمہ پڑھ لین حضور جو بولن تے خدا کرے خدا دی عزت دی قسم ہے میرے نبی دا موجودہ ہے کہ سردار سر تو لے کے پاؤں تک رب کعبہ دی قسم پہنچ گئے میرے نبی دی ایک ایک عطا موجودہ بنی ہے اوئے سبحان اللہ تے فرمایا لوگو میرا محبوب محبوب اللہ کتنی شان والا اچھا صحابہ کرام علی رضوان اللہ علیہ اجمعین کہندے رہے کہ ایک سفر دے اندر اسی جا رہے غلام لال نے صحابہ نو پیاس لگ گئی وضو کرنا وضو کر وضو کر حضور پانی کوئی میرے کا فرمایا او جڑی سامنے پہاڑی ہے نا اس پہاڑی دے نال ایک غلام جا رہا ہے پانی لے کے جا رہا ہے فرمایا انو میرے کو لے کے آ ان صحابہ گئے جدوں ویکھیا نا تے واقعی غلام جا رہا ہے واقعی غلام جا رہا ہے میرے آقا نے حضور نے حضور غیب جاننے سبحان اللہ قربان مصطفیٰ نے دیکھا فرمایا صحابہ پہاڑ دے دوسری طرف غلام جا رہے تے پانی لے کے چلیا تے میرے کو لے کے صحابہ گئے اس غلام نو روکیا غلامہ رک جا تینوں ساڈا آقا پیا بلا رہا ہے تینوں ساڈا آقا پیا بلا رہا ہے وہ کہندا میں تہاڈے آقا نو جان میرے آقا دے غلام کہندے ہون جو مصطفیٰ تینوں پیا بلاندا جڑا سب تو سونا اے اس
میرے نبی دے غلام اس مسلمانوں غلام کہہ لگے ساڈا آیا اے جڑا سب تو سونا اے اشارہ کرتے نہیں وہ بول پہ غلام ساڈا آقا پیا بلاؤں وہ ساڈا آقا پیا بلاؤں جڑا پتھرا کلمے پڑھا جاندا جڑا پتھرا جڑا پتھرا کلمے پڑھا جاندا اپنے مالک کول جانا ہے میرا مالک مینو مارے گا جی میں اپنے مالک کول وقت تے پانی نہ لے کے گیا مسلمان بھائیو اونٹ لے کے جا رہے ہیں تے پانی دی مشکل لگدی میرے آقا دے غلام کہندے نہیں تینو ساڈے آقا کول جانا پے گا ساڈے محبوب کول کیونکہ محبوب نے بھیجیا سی تے لے کے جانا ہے کہن لگا نہیں میں اپنے آقا کول میرے مصطفی دے غلام کہن لگے ساڈا آقا اے تو ساڈا I'm
ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਸਿੱਧੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸੁਲਾਮ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਜਦੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਲਾਮਾ ਫਰਮਾਇਆ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ਾ ਉਤਾਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ਾ ਉਤਾਰੀ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ਾ ਭਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਗੁਲਾਮ ਵੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਗੁਲਾਮ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਆਖਰਕਾਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸੋਨਿਆ ਤੇਰਾ ਪਾਣੀ ਪੀਤੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਾਲਕ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੇਗਾ ਮੈਂ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਜਦੋਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਦਾ ਏ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਏ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਪੀਤੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀਣੀ ਆਏ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਮੁਸ਼ਕੀਜ਼ਾ ਪਾਣੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾ ਗੁਲਾਮਾ ਹੁਣ ਚਲਾ ਜਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਨਾਲੇ ਰੋਂਦਾ ਏ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਲਜਪਾਲ ਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਤੋੜਦੇ ਨਹੀਂ ਲਜਪਾਲ ਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਤੋੜਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀ ਪਾ ਫੜ ਲੈਣ ਛੋੜਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਲਿਆ ਪਾਣੀ ਤੁਸੀਂ ਪੀ ਲਿਆ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਵੀ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਲਾਮਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਵੇਖ ਲੈ ਜਦੋਂ ਗੁਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਪਾਣੀ ਜਿੰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਾਣੀ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਵੀ ਪੀ ਲਿਆ ਆਪਣੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਵੀ ਭਰ ਲਈਆਂ ਲੇਕਿਨ ਗੁਲਾਮ ਇਹ ਲਾ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ ਤੇ ਲੈ ਗਏ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਕੰਮ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਜਮਾਨ ਵੇਖਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਲੈ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਸੋਨਿਆ ਜਿਵੇਂ ਚਲਾ ਜਾਵਾ ਕੱਲੀ ਵਾਲਿਆ ਬੜੇ ਸੋਨਿਆ ਏਡਾ ਉੱਚਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਮੇਰਾ ਪਾਣੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਲਾਮਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਫਰਮਾ ਗੁਲਾਮਾ ਪੜਦਾ ਕਲਮਾ ਪਰ ਯਹੂਦੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਜਾ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕਮਾਂਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਗੁਲਾਮਾ ਉਹ ਰੱਬ ਦਾ ਰਸੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نال پیار کردا ہے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اونچا بولو سبحان اللہ اور اونچا بولو سبحان اللہ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے جدو کملی والے اگے کلمہ پڑھیا تے آپ دے بچے وی کلمہ پڑھدے تے بچے جدو کلمہ پڑھدے نا تے مکے دی گلیاں وچ میرے مصطفیٰ دا نام اونوں کردے نے مکے دے کافراں نے جدوں ویکھے نا بچے اللہ دے حبیب دا نام لیندے نے انہاں بچیاں نوں مارنا شروع کر دتا میرے قریب آقا دے غلام حضرت عمار نوں بڑا ماریا حضرت عمار بن یاسر دی بیوی نوں انہاں لوگوں نے بڑا ماریا کہ تو اللہ دے حبیب دا نام کیوں لیندا ہے یاد رکھو جڑے کملی والے دے غلام نے جان تے کی ہے ہر شے اپنے آقا دے قربان کرن واسطے حضرت عمار بن یاسر گھر دے وچ بیٹھے تے کچھ لوگ آ کہہ لگے تیرے بچیاں نوں مکے دے لوگ مار دے توجہ میرے فرمایا تیرے بچیاں نوں مکے دے لوگ مار دے فرمایا کیوں ہو سکدا بچے نے کسے نوں گالی دتی ہوے کسے دی دل آزاری کیتی ہوے کوئی جرم کیتا ہوے گا نہ بچیاں نوں مارنا کہ نہیں نہیں اللہ دے نبی دا نام نہیں دے رہے تا مکے دے لوگ نوں مار دے آؤ میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے غلام حضرت عمار بن یاسر جدوں لوکی کہن لگے عمار تیرے بچیاں نوں مکے دے کافر پہ مار دے حضرت عمار کہندے کیوں پہ مار دے نبی دا نام لیں دے اللہ دے رسول دا نام لیں دے لوگو حضرت عمار بن یاسر کہن لگے کہ میرے نبی دا نام لیں دے نے مصطفیٰ دا میرے بچے نام لیں دے نے فرمایا تے دو بچے نے فرمایا اگر ہزاراں وی ہون نبی تو قربان کر دیو حضرت عمار بن یاسر دے بچیاں نوں ماریا اینا ماریا بچے زمین تے ڈگ پئے حضرت عمار بن یاسر دوڑ کے جدا بچے دے کول گئے بچے زمین تے لیٹے ہوئے نے کافر مار مار کے بچے نوں لوہار کیتے حضرت عمار اپنے بچیاں دے کول چلے جاندے نے بچیاں دے کول کھو کے میرے کملی والے آقا نوں یاد کر کے سونیا کملی والے سونیا لجپالا لے آقا اساں توڑ نبائی حشر دے ہارے او شرما تلو گج لئی پڑے دے میرے محبت مار کھادی فرمایا تیرے بچیاں نوں ماریا گیا تینوں ماریا گیا سن لے عمار بن یاسر ذکر قیامت والے اللہ دا نبی جنت وچ نہیں جائے گا جنہ ذکر کرے بچے تے تو جنت وچ نہیں جائے گا ذکر جنت وچ اللہ دا محبوب نہیں جائے گا جنہ ذکر تیرے بچے بچے تے تو بھی جنت وچ نہیں جائے گا حضرات حضرت پیر بہو دی رودڑ بھی کڑا سونا مصطفیٰ آیا ہے پیر بہو فرماندے نے بے بسم اللہ Oh
सहारा میرے غریب آقا دے غلام راہ محبوب او کھولی والا ہے توجہ میرے والے جو میرے والے جو میرے والے مصطفی دے غلام راہ دے غلام دے غلام میرے مصطفی نے فرمایا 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 عمار بن یاسر فرمایا اللہ دے نبی تو جنت دے وچ لے کے جائے گا جے تکلیف مصطفی دے نام نال ملی اے تے کملی والا تانوں پیچھے نہیں چھڈے میرے مصطفی دے غلام امام بخاری امام مسلم نے امام بخاری نے بخاری دے اندر لکھیا ہے امام مسلم مسلم شریف دے اندر لکھ دے نے توجہ میرے والے جو میرے والے امام بخاری دا عقیدہ امام مسلم دا عقیدہ میرا نبی مشکل کشا ہے میرا نبی مختار بن کے آیا اللہ نے محبوب نو اختیار عطا فرمایا انہوں نے حدیث پاک عرض کی تھی توجہ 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 امام بخاری لکھ لے نہیں امام مسلم کہ میرے مصطفیٰ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور غزوہ خندق دے موقع تے نا تشریف فرما رہے ہیں تے صحابہ غزوہ خندق خندق کھود رہے ہیں ادھر کافروں دی بڑی بھاری فوج ہے انہاں حملہ کرنا ہے تے مصطفیٰ دے صحابہ جتنا راواں تو انہاں نے چڑھ کے آنا انہاں دے راستہ روک رو واسطے حضرت جابر توجہ میرے والے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام حضور نو ویکھ رہے نے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی زیارت کر رہے نے صحابہ نال خندق کھود رہے نے نال سونے محبوب دے نظارے کر رہے نے اللہ کملی والے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام جس طرح اسی یار دی بدن سجا کے بیٹھے ہیں سونے دا ذکر کر رہے تے بڑا لطف آ رہے ہیں میرے نبی دے یار جدو سونا سامنے ہوئے گا تے کتنے نظارے کردے ہوئے گا اچھا بولو سبحان اللہ حضیرہ نے محترم توجہ کریا جے مسلمان بھائی حسن نے سنیا دا مسلمان و ایمان دے جذبہ دے محبت دے کملی والا جے سنو مل جائے اسی سارا کچھ یار دے نام تو قربان کر دیئے مسلمان و یار دی بدن سجا کے بیٹھے ہوں کملی والے آقا دا ذکر کر رہے ہیں سونے کملی والے اسی تو نے غلام پیار کرنے والے سونے میلاد کرنے والے مصطفیٰ کا جشن منانے والے یار دی مدد سجا کے لنگر منانے والے کملی والے سونے قبول کر لیا جے صحابہ تے غلام تنو ویکھ کے جاجا دیندے رہے کملی والے جی ویکھیا تے نہیں تڑا نام لے آئے تڑا کلمہ پڑھیا ہے کلمہ پڑھ کے سونے سارا کچھ قربان پیا کرنے قربان پیا کرنے سڈا وجدان ہی کہندے تن میرا عاشق دی فریاد ہر عاشق اپنے آقا دی بارگاہ وچ فریاد کرنا سونیا اے تن میرا جے کامی ہووے تے میں ظلم محبوب واوا کھل میرے دی بنے جو دے تے میں یار دے پیری آواں اے کھل میرے دی بنے اج کھول بٹھا کے اے کملی والے تو ہاد چرے والے اج سونا مل جائے بینو میں رو رہا سنا میرے آقا دے غلام حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ لگے میں کملی والے آقا دے کھول بیٹھو یا مصطفیٰ دے غلام آ گئے میرے آقا دی بارگاہ وچ آ کے لگے کملی والیا سونیا ایک فلاں چ
ਚਟਾਨ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚਟਾਨ ਟੁੱਟਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਅਸੀਂ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਚਟਾਨ ਟੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਉੱਠ ਗਏ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਗਾ ਚੱਲਦੇ ਗਏ ਜਦੋਂ ਚਟਾਨ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜਦੋਂ ਜ਼ਰਬ ਲਈ ਹੈ ਕਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਜ਼ਰਬ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਧਰ ਜਦੋਂ ਜ਼ਰਬ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਦੇ ਗੁਨਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋ ਪਹਾੜ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਆਗਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾਏ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਪੇਟ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਪੱਥਰ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਨੇ ਲੋਗੋ ਪੇੜ ਦੇ ਪੱਥਰ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਮੈਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਤੂੰ ਖਾਣਾ ਬਣਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਪੇੜ ਦੇ ਪੱਥਰ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਤਵੱਜਹ ਕਰਿਆ ਜੇ ਕੌਣ ਰਸੂਲ ਜਿਹਦੇ ਪੇੜ ਦੇ ਪੱਥਰ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਜਾਹਦ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਦੇ ਪੇੜ ਦੇ ਪੱਥਰ ਬੰਦਿਆ ਗੁਲਾਮੋ ਅੱਜ ਖਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੌਸਰ ਦਾ ਜਾਮ ਮਿਲੇ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਤੇ ਪੱਥਰ ਬੰਨ ਲਿਆ ਉੱਤੇ ਕੱਪੜਾ ਬੰਨਿਆ ਆਮ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਪੇਟ ਦੇ ਨਾ ਅਗਰ ਕੁਝ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕ ਵੀ ਨਾ ਪੇਟ ਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫਾ ਬੰਨ ਲੈਂਦੇ ਜਦੋਂ ਪੇਟ ਤੇ ਸਾਫਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਬੰਨੀ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੇ ਕੁਝ ਹੌਸਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਪੇਟ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਪੱਥਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਤੇ ਮੈਂ ਦੌੜ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਖਾਣਾ ਬਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਤਵੱਜੋ ਖਾਣਾ ਤਿਆਰ ਕਰ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਨਾ ਕਰੀ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਰਕਾਰ ਕੱਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਹਾਬਾ ਬੜੀ ਬਦਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਖਾਣਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮਹਬੂਬ ਅੱਜ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਵੇਗਾ ਨਾਲੇ ਖਾਣਾ ਖਵਾਵਾਂਗੇ ਨਾਲੇ ਬਰਕਤ ਹਾਸਲ ਕਰ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਮਾਮ ਖਤੀਬ ਪੀਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਤੇ ਮੁਰੀਦ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਉਸਤਾਦ ਆਇਆ ਇਮਾਮ ਆਇਆ ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਜਦੋਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਦੇ ਘਰ ਆਇਆ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਘਰ ਆਇਆ ਸਹਾਬਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਕੌਣ ਸਹਾਬਾ ਮੇਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਪੀਰ ਬਾਉ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤਨ ਮੇਰਾ ਅੱਖੀਆਂ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਵੇਖਣਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਅੱਖੀਆਂ ਇੱਕ ਖੋਲਾ ਇੱਕ ਕੱਜਾ ਹੂ ਇਤਨਾ ਮਿੱਠਿਆ
جڑے نبی دے غلام بیٹھے ہو چا بولو سبحان اللہ اور چا بولو سبحان اللہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہندے میں کملی والے آقا دی بارگاہ وچ حاضر ہویا حاضر ہویا حاضر ہویا حاضر ہویا میں نا مصطفی دے کول چلا گیا چلا گیا حضور حضور میرے نال چلو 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 گھر وچ دعوت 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 امام بخاری لکھ دے رہے لکھ دے رہے لکھ دے رہے جدو حضرت جابر مصطفی دے کول گیا حضور نو دعوت پیش کیتی ہے میرے نبی نے فرمایا غلامو آ جاؤ حضرت جابر دے گھر چلی گئی چلی گئی چلی گئی چلی گئی چلی گئی حضرت جابر دے گھر چلی گئی اللہ اکبر سرکار دے صحابہ حضرت جابر شرمندہ ہو گئے کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے واسطے کھانا بنایا میرے آقا دے سامنے اج کی ہوے گا لیکن یاد رکھو حضرت جابر دی بیوی کہن لگی جابر اج پریشان نہیں ہونا جڑا نبی لے کے آئے گا اپنے انتظام کرنا ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ میرے آقا دی بارگاہ چ ارض کرنے میں سونیا کملی والے آؤ میرے گھر وچ میں دعوت کیتی ہے میرے کریم آقا نے اپنے غلاماں نوں فرمایا غلامو جابر دے گھر چلیے حضرت جابر دے گھر میرے نبی آ رہے نے میرے آقا دے غلام چل دے آئے چلنے آئے حضرت جابر دا گھر آ گیا حضرت جابر جدوں گھر وچ داخل ہوئے نے اپنی بیوی نوں کہن لگے نے فرمایا رب دا نبی آ گیا اے مصطفی دے صحابہ وی آ گئے نے نبی دے غلام وی آ گئے نے فرمایا اج کھانا تھوڑا اے تھوڑا جا بنایا میرے آقا فرمایا غلاما شان نہیں ہونا فرمایا آٹا بھی لے آنڈی بھی لے گیا جابر رضی اللہ تعالی عنہ میرے کریم آقا نے اپنی نوابے دہن آٹے دے وچ پائی وچ پائی فرمایا روٹیاں بنا دے رہا جے تے تقسیم کر دے رہا جے ہانڈی چولے دے اتوں نہیں لانی میرے مصطفی نے نوابے دہن پا کے فرمایا سالن تقسیم کر دے رہا جے جابر امام بخاری امام مسلم نے لکھیا ہے کہ مصطفی نے نوابے دہن ہانڈی وچ وی پائیے تے غلاما سالن بھی تقسیم کر دے جایا جے روٹیاں بھی تقسیم کر دے جایا جے ادھر روٹیاں پک رہی نے ادھر سالن بھی تقسیم آ رہی ہے حضرت جابر کہندے میں اپنے آقا دی بارگاہ وچ آ رہا میرے کریم آقا فرمان غلامو پیٹ بھر کے کھانا کھایا جے نبی دے غلام کھانا کھاندے رہے کھانا کھاندے رہے سارے غلاماں نے کھانا کھا لیا غلام کھانا کھا گئے نے میرے کملی والے آقا نے کھانا تناول فرمایا توجہ کریا جے میرے نبی دے غلامو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جابر جتنا کھانا کھاتا ہے او کتنے غلام آئے حضرت جابر لگے 1000 صحابی امام بخاری لکھا کتنے 1000 صحابی جنہ نے کھانا کھایا تے 4 کلو جو نے ایک بکری دا بچہ ہے تے 1000 حضرت یہ تے برات آوے گا 100 بندہ ہو کے تسی 10 دے گا بکریاں 200 بندہ آوے گا 20 دے گا بکریاں نہیں اینے بندے لے کے آ جے خدا دی قسم دی قسم 4 کلو آٹا ایک بکری دا میرے نبی دی دعوت ہے مصطفی دے صحابہ نے میرے نبی دے لوہے دار پائی ہے 1000 صحابی کھا گیا آٹا بھی ہے ہانڈی بھی ہوندی پئی ہے حضرت
حضرت جابر کہندے آٹے وچ وی کمی آئی تے ہاڈی وچ وی کمی نہیں آئی مصطفی نے نواب دہن پائی فرمایا اتنی برکت ہو گئی کمی نہیں آئی جتنا آٹا سی اور نہیں بس پیا فرمایا جتنی ہاڈی بنی ہے اتنی پئی ہے خدا کی کدی قسم ہے اساں وی کھا لیا مدینے دے اندر وی تقسیم پریشان کملی والا لے کے آیا سونا آپ حضرت جابر والے چمک تجھ سے پاتے سارے اچھا کہہ دوں چمک تجھ سے پاتے سب پانے والے میرا دل بھی چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے سب پانے